تیسری چیز جو ہم کو کرنی ہے ولا تہنوا ولا تحزنوا کے تحت سخت محنت کی عادت ڈالی. ہمیشہ میں آپ سے کہتا ہوں, شاید موت تک کہتا رہوں گا, ہمیشہ آپ سے عرض کر رہا ہوں, سخت محنت. پہچان بنے آپ کی, 16 سے 18 گھنٹے کام کرتے ہیں, نمازی پڑھتے ہیں, قرآن شریف پڑھتے ہیں, گھر کے کام کرتے ہیں, کاروبار کرتے ہیں, سب, بس 6 سے 8 گھنٹے سوئیے. آپ کہیں گے اس کے لیے کوئی حدیث سنائیے, اگر آپ کو یاد ہو میں بتاتا ہوں. اب معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے معاذ, اللہ کے نیک بندے عیش کوش نہیں ہوتے, اے معاذ عیش کوش نہیں ہوتے. سوچئے کہ آپ اپنا وقت کہاں گزارتے ہیں, 24 گھنٹے کا وقت کہاں گزارتے ہیں, کن کاموں میں آپ گزارتے ہیں. آپ ہی کی طرح کا اسرائیل کا کوئی آدمی ہے, وہ کیسے گزارتا ہے آپ وہ دیکھیے.